बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जुमला मुफीदा के बारे में पढ़ेंगे। जब हम कोई भी कलिमात अदा करते हैं तो वो या तो मुफरद एक कलमा होता है या वो ज़्यादा होते हैं। अगर एक कलमा हो तो कभी हम उससे पूरा मफ़हूम समझते हैं और कभी नहीं। अगर एक कलमे से या एक से ज़्यादा कलमात से हमें पूरा मफ़हूम समझ आ जाए कि कहने वाला क्या कहना चाहता है तो उसको जुमला मुफीदा कहते हैं। मसलन अगर हम कहें अलबुस्तानु जमीलुन तो इसमें दो कलमात हैं, एक कलमा अलबुस्तान और एक कलमा जमील। अगर हम अकेला लफ्ज़ बोलें अलबुस्तान तो इसका माना बाग है, अगर अकेला लफ्ज़ जमील बोलें तो इसका माना खूबसूरत है। लेकिन अगर हम दोनों लफ्ज़ों को मिलाकर बोलें अलबुस्तानु जमीलुन तो हमें इसका मुकम्मल मफ़हूम समझ आता है कि बाग खूबसूरत है। इसी तरह अगर हम एक लफ्ज़ बोलें अल किताब और अकेला लफ्ज़ बोलें अल मुफीदुन तो फिर हमें एक एक लफ्ज़ से माना मुकम्मल समझ नहीं आता। लेकिन जब मिला कर बोलते हैं कि अल किताब मुफीदुन, किताब मुफीद है, तो ये एक मुकम्मल जुमला बन गया और इसको अल जुमलातुल मुफीदा कहते हैं। अब जुमला मुफीदा के कुछ हिस्से होते हैं, जैसे या तो ये इसमों से मिलकर बनता है या इसमें फ़ेल भी होते हैं, जैसे आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। इसमें आऊज़ु लफ्ज़ है, फिर बिल्लाह है, फिर मिन है, शैतान है, रजीम इसमा है। तो इसमें मुकम्मल तौर पर तीन किस्म के कलिमात अदा होते हैं। सबसे पहले इसम होगा या कोई फ़ेल होगा या हरफ होगा। इसमें जैसे कि हम देखें अलबुस्तान ये भी इसम है, किसी का नाम है। जमील ये भी इसम है, नाम है। किताब भी इसम है, मुफीद भी इसम है। इस तरह आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम में आऊज़ु फ़ेल है जिसमें कि ये किसी का नाम नहीं है बल्कि इसमें काम पाया जा रहा है, और जब किसी में काम पाया जाए तो उसको फ़ेल कहते हैं। अगर कोई किसी का नाम हो तो उसको इसम कहते हैं, किसी जगह का नाम हो या किसी इंसान का, किसी शख्स का, किसी हैवान का या किसी भी दूसरी चीज़ का अगर कोई नाम होगा तो वो इसम होगा। अगर उसमें कोई काम पाया जाए और वक़्त टाइम भी पाया जाए तो उसको फ़ेल कहेंगे, और अगर इन दोनों में से कोई ना हो तो फिर वो हरफ होगा। अब यहाँ पर हम गौर करते हैं कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, मैं पनाह मांगता हूँ। ये एक फ़ेल है क्योंकि इसमें टाइम ज़माना पाया जा रहा है कि मैं पनाह मांगता हूँ, काम हो रहा है। बिल्लाहि में भी हरफ है जिसका माना साथ है, से है। लफ्ज़ अल्लाह ये इसम है, नाम है। मिन ये हरफ है, इसका माना से है। शैतान लफ्ज़ इसम है, इस तरह रजीम भी इसम है। तो अब हमने ये देखा कि जुमला मुफीदा यानी वो जुमला जो मुकम्मल जुमला बन जाए और उसमें सुनने के बाद हमें किसी ना किसी मफ़हूम की वजाहत हो कि कोई ख़बर दी जाए कि जैसे बुस्तान बाग के बारे में ये ख़बर दी जा रही है कि बाग खूबसूरत है। इस तरह किताब के बारे में हमें क्या पता चलता है कि किताब मुफीद है। अब यहाँ पर अगर फ़ेल जुमला फ़ेलिया हो, जुमला मुफीदा की दो किस्में होती हैं, या तो वो इसमों से मिलकर बनता है उसको जुमला इसमिया कहते हैं। अगर फ़ेल और फ़ाइल से मिलकर बने तो उसको या उसके साथ कुछ और मुतल्लक़ात जैसे बे मिन वगैरह भी आ जाते हैं। फ़ेल अकेला भी होता है या उसके साथ फ़ाइल मफ़ूल और मुतल्लक़ात भी होते हैं। तो अगर जुमला फ़ेलिया हो तो उसमें पहले फ़ेल होगा, इसके बाद फ़ेल करने वाला फ़ाइल होगा, फिर इसके बाद कुछ हरूफ होंगे, और जब कोई हरफ हो तो उसके बाद जो इसम होता है हरफ उस इसम के साथ मिलकर उसके माने की समझ आती है। हरफ अगर कोई कहे कि बे मैंने साथ मिन से तो इससे आपको कुछ मफ़हूम जहन में नहीं आता। लेकिन अगर आप कहें बिल्लाहि अल्लाह ताला की, अल्लाह ताला से, और इसी तरह मिन शैतान मिन हरफ बोलें
تو معنی کا کچھ پتہ نہیں چلتا، لیکن جب الشیطان الرجیم پڑھیں تو پھر معنی کا پتہ چلتا ہے کہ شیطان مردود سے پناہ مانگی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ تو اگر ہم غور کریں اس جملے کے اوپر، مکمل جملوں پہ، تو ہمیں اس میں یہ تینوں چیزیں ملیں، ایک ہمیں اسم ملا، ایک ہمیں فعل ملا، ایک ہمیں حرف ملا۔ تو کوئی بھی جملہ ہوگا جب وہ اسم فعل حرف سے مل کر بنے گا تو اس میں یہ تین چیزیں، تینوں میں سے ایک اسم ہوگا اور دوسرا بھی اسم ہوگا، یا پھر فعل ہوگا اور اسم ہوگا، یا پھر حروف بھی ساتھ مل کر جملے کا مکمل سٹرکچر بنتا ہے۔ اب ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ اگر جملہ مفیدہ دونوں اسموں سے مل کر بنے تو اس میں، یا ایک اسم اور ایک فعل سے مل کر بنے، تو جو پہلا اسم ہوگا اس کو ہم مبتدا کہیں گے، یعنی جس کی خبر دی گئی ہے، اور جو دوسرا لفظ ہوگا اس کو ہم خبر کہیں گے جو مبتدا کے بارے میں بتائے گا۔ کبھی کبھی خبر پہلے بھی آ جاتی ہے، مبتدا بعد میں ذکر ہوتا ہے۔ اس کی پہچان صحیح یہی ہے کہ جس کے بارے میں خبر دی جائے، جس کے بارے میں بیان ہو، جس کی وضاحت کی جائے، اس کو مبتدا کہتے ہیں۔ یہ عموماً ابتدائی کلام میں آتا ہے، اور جو خبر دی جا رہی ہوتی ہے اس کو خبر کہتے ہیں۔ اور ایک بات اور یاد رکھیں کہ عربی زبان میں مبتدا کے اینڈ والے حرف کے اوپر دیکھیں پیش ہے، جمیلون کے اینڈ والے حرف کے اوپر بھی تنوین کے ساتھ پیش ہے۔ تو یہ ایک قانون ہے عربی کا کہ مبتدا اور خبر دونوں کے آخری حرف کے اوپر پیش ہوتی ہے، یا وہ حالت رفع میں کہتے ہیں ہوتے ہیں۔ رفع عربی میں پیش کو کہتے ہیں۔ تو ان کی پیش والی حالت ہے مبتدا کی بھی اور خبر کی بھی۔ یہ آگے اسباق میں آئے گا بار بار حالت رفع کے بارے میں۔ آگے دوسرا دیکھیں، الکتاب و مفیدن، یہاں پر الکتاب ایک لفظ ہے، اس کو ہم مبتدا کہیں گے، اور مفید دوسرا لفظ ہے، اس کو ہم خبر کہیں گے، اور یہ دونوں مبتدا اور خبر مل کر اس کو کہتے ہیں جملہ اسمیہ خبریہ۔ اب اگر فعل اور فاعل وغیرہ سے مل کر بنے تو اس کا سٹرکچر یہ سمجھیں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں سب سے پہلے اعوذ فعل ہے، اس میں میں پناہ مانگتا ہوں، تو میں اس کو عربی میں آنا بھی کہتے ہیں، جو ہمیں ضمیر پروناؤن نظر نہیں آ رہی لیکن وہ بھی معنی سے سمجھی جا رہی ہے۔ اعوذ کہ میں پناہ مانگتا ہوں، آنا، تو اس فعل کا فاعل آنا ہے کہ میں پناہ مانگتا ہوں۔ باللہ بھی حرف ہے، اور اس کو بے حرف کے بعد اگر کوئی اسم آتا ہے تو اس کے آخر میں بھی زیر ہوتی ہے، تو یہ باللہ ہی لفظ اللہ کے نیچے اس وجہ سے زیر ہے۔ اس طرح من، یہ بھی حرف ہے، اور اس کے بعد من کے بعد بھی اگر کوئی بھی لفظ آئے، اسم آئے، تو اس کے نیچے بھی زیر ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں، شیطانی نون کے نیچے زیر ہے اور رجیمی میم کے نیچے زیر ہے۔ تو یہ دونوں حروف ہیں، ان کو زیر دینے والے حرف کہتے ہیں۔ یہ جب بھی آئیں گے کہیں بھی کسی بھی اسم سے پہلے، تو ان کے بعد آنے والے اسماء کے آخری حرف کے نیچے زیر ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم معنی بنے گا میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان رجیم سے۔ ایک دفعہ پھر دہراتے ہیں سبق کو کہ جملہ مفیدہ ہم کس کو کہیں گے کہ جس کا مفہوم کلیئر ہو، جس میں کسی کے بارے میں کوئی خبر دی جائے یا کوئی مفہوم سمجھایا جائے۔ اب اس میں یہ ہم دیکھیں گے کہ اس کے اجزاء 3 ہوں گے، یعنی کوئی اسم ہوگا، اس میں کچھ افعال ہوں گے اور کچھ حروف ہوں گے۔ اب اگر اسموں سے مل کر بنے گا تو اس کو جملہ اسمیہ خبریہ کہیں گے۔ اس کا پہلا لفظ مبتدا ہوگا، اور جو اس کے بارے میں خبر دی جائے گی وہ خبر ہوگا۔ اور اگر وہ اس میں فعل ہو اور فاعل سے مل کر بنے تو اس کو ہم جملہ فعلیہ کہیں گے۔ اور یہ فعلیہ جملہ جب بنتا ہے تو اس میں ایک فعل ہوتا ہے، پھر اس کا فاعل ہوتا ہے جو اس فعل کو سر انجام دیتا ہے، اس کے بعد اس کا کبھی کبھی مفعول بھی ذکر ہوتا ہے۔ کچھ جملہ فعلیہ میں صرف فعل اور فاعل مل کر جملہ پورا ہو جاتا ہے، اور کبھی کبھی فعل کے ساتھ فاعل اور مفعول بھی ہوتا ہے، اور کبھی فعل کے ساتھ فاعل، مفعول اور حروف جارہ وغیرہ اس کے متعلقات بھی ہوتے ہیں۔ معزز سامعین،
آج کے سبق میں آپ نے جملہ مفیدہ کے بارے میں پڑھا، آئندہ اسباق میں ہم حروف کے بارے میں تفصیل